सूरत बकरा आयत नंबर 7। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम, अल्लाह ने उनके दिलों और उनके कानों पे मोहर लगा दी। व अला अबसारिहिम ग़िशावा, और उनकी आंखों पर पर्दा है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बड़ा दर्दनाक अज़ाब है। ख़तमल्लाह, ख़तमा क्या चीज़ है? ख़तमा से मुराद वो स्याही है जो गुनाहों के मुर्तकिब होने की वजह से अल्लाह ताला गुनाहगारों के दिलों पे पैदा कर देता है। अल्लाह ताला मोहर सिर्फ काफरों के दिलों पर लगाता है जो अल्लाह ताला के इरशादात को खूब समझ लेने के बाद भी महज अपने हठधर्मी और जिद की वजह से उसे ठुकरा देते हैं। तो यहाँ पे खतमा मोहर लगा दी। पीछे हमारी जो आयत गुजरी 6 नंबर, उससे इसका रब्त क्या है? इन्नल्लज़ीना काफरू, ठीक है, जिन्होंने कुफ्र किया, आप उन्हें समझाएं या ना समझाएं, खबरदार करें या ना खबरदार करें, कितनी भी शफकत और मोहब्बत से भी उनको उनके अच्छे बुरे का बताएं, वो नहीं मानने को तैयार, वो नहीं मान लाते। तो जब नहीं मान लाते तो फिर उनके दिलों पे अल्लाह ताला मोहर लगा देता है। खतमा के मायने ये है कि अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी। कदादा इस आयत के बारे में फरमाते हैं कि उन्होंने जब शैतान की पैरवी की तो शैतान ने उनको अपने काबू में कर लिया, तो अल्लाह ताला ने उनके दिलों और कानों पे मोहर लगा दी और उनकी आंखों पे पर्दे डाल दिए, जिसकी वजह से ये लोग हदायत को ना देख सकते हैं, ना सुन सकते हैं और ना समझ सकते हैं। इसी तरह इब्न जरीह बकौल मुजाहिद के ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबी के बारे में फरमाते हैं कि इसके मायने मोहर लगाने के, यानी गुनाह दिलों का अहाता करके इसे हर तरफ से घेर लेता है और दिल पर चढ़ता जाता है। इस कैफियत का नाम तबउन या खतमुन यानी मोहर लगाना भी है। मुजाहिद ने अपने हाथ दिखाकर कहा, मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह ने, दिल हथेली की तरह है। जब इंसान कोई गुनाह करता है तो उसका कुछ हिस्सा सिमट जाता है, और अपनी चिंगली बंद करके दिखाई और फरमाया कि इस तरह, और जब आदमी और गुनाह करता है तो कुछ और हिस्सा समट जाता है। उन्होंने एक और उंगली बंद करके दिखाई, हत्ता कि इस तरह तमाम उंगलियां बंद करके दिखाई, और फिर फरमाया कि इस तरह सब जब सारा दिल सिमट जाता है तो उस पर मोहर लग जाती है। मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उल्मा के नजदीक इस हालत का नाम राइन भी है। वो आगे आप ये लफ्ज पढ़ेंगे। तो इस पे उम्मत का इजमा है कि अल्लाह ताला ने अपने बारे में फरमाया कि उसने काफरों की सजा की वजह से उनके दिलों पे मोहर लगा दी है। सही मुस्लिम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशनगोई भी है। आपने फरमाया, दिलों पर फितनों को इस तरह वारिद किया जाएगा जिस तरह चटाई तिनके तिनके हो। जो दिल उन्हें कबूल कर लेगा उसमें एक स्याह नुक्ता पैदा हो जाएगा, और जो दिल उन्हें कबूल से इनकार करेगा उसमें एक सफेद नुक्ता पैदा हो जाएगा। हत्ता कि दिल दो तरह के हो जाएंगे, या तो दिल चट्टान की तरह सफेद हो गया होगा, जब तक आसमान और जमीन बाकी रहेंगे कोई फितना उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा, या दिल स्याह होकर उल्टे कोजे की तरह हो जाएगा कि वो नेकी को नेकी और बुराई को बुराई नहीं समझेगा। इब्न जरीर भी बयान करते हैं इसके सिलसिले में बहुत सी हदीसें। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने रिवायत किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मोमिन जब गुनाह करता है उसके दिल पे एक स्याह नुक्ता पड़ जाता है। अगर तौबा कर ले, गुनाह छोड़ दे और बख्शिश मांग ले तो दिल रोशन हो जाता है, और अगर मजीद गुनाह करे तो उससे दिल की स्याही में इजाफा हो जाता है, हत्ता कि स्याही दिल पे छा जाती है। और यही हालत रैन की है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया, कल्ला बल अला क़ुलूबिहिम मा कानू यक्सिबून, हरगिज नहीं बल्कि इनके दिलों पर इनके बुरे अमाल ने जंग लगा दिया है। इस तरह की बहुत सी अहादीस आपको तफसीर में मिल जाएगी। अब कान और आंख और दिल, ये बहुत बड़े जरिए हैं, बहुत बड़े दरवाजे हैं कान और आंख दिल तक बात को, मालूमात को पहुंचाने के लिए। तो इन दोनों की बहुत हिफाजत करनी चाहिए, कान और आंखों की, ताकि कान ऐसी कोई बात ना सुने जो कि गलत दिल तक पहुंचाए, और आंख ऐसी कोई बात ना देखे जिसका असर दिल पे जाके गलत पड़े। तो इनसे अच्छी मालूमात दिल तक पहुंचानी चाहिए। सारा मसला दिल का है। कुरान का नज़ूल भी दिल पर ही नाजिल हुआ। तो आप जिस तरह उसको सुनते हैं और जिस तरह उसको देखते हैं, उसी तरह दिल को उसकी मालूमात फिर आप पहुंचाते हैं। अल्लाह ताला ने कहा, उनके फिर कानों और आंखों पे तो मैंने मोहर लगा दी, लेकिन उनकी आंखों पे उनके दिलों
اور کانوں پہ تو مور لگا دی لیکن ان کی آنکھوں پہ پڑتا ہے غشاوہ. غشاوہ جو ہے غشئی اس کا روٹ ہے، غائن شین یا غشئی، بمعنی کسی چیز کو کسی رقیق چیز سے ڈھانپ دینا کہ وہ کچھ نظر بھی آئے. غشی کی حالت نیم بے ہوش کی ہوتی ہے، کچھ آوازیں سنائی دے رہی ہوتی ہے، کچھ دکھائی دے رہا ہوتا ہے. اسی طرح غشاوہ نیٹ کے پردے کو بھی کہتے ہیں، جو باریک جالی کا پردہ لگایا جاتا ہے. تو ان کے جو آنکھیں ہیں اس پہ باریک نیٹ کا پردہ چڑھا ہوا ہے، انہیں دکھائی دے رہا ہے لیکن سجائی نہیں دے رہا، وہ سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. گناہ کی ایک سزا یہ بھی ہوتی ہے کہ ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچ لاتا ہے. جس طرح نیکی نقد بدلہ، یہ بھی نیکی کا نقد بدلہ ملتا ہے کہ دوسری نیکی کی توفیق مل جاتی ہے، اس طرح گناہ کی بھی یہ سزا ہوتی ہے کہ ایک گناہ بہت سے دروازوں کو کھولتا ہے اور انسان دوسرے دروازوں سے اس میں شامل ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس لیے کوشش کرنا چاہیے کہ پہلے ہی موقع پہ اس گناہ کی عادت کو روکا جائے. دلوں پر مور کے اثرات کیا ہیں، ان کی پہچان کیا ہے؟ انسان کی روحانی قوتیں ختم ہونی شروع ہو جاتی ہے، روحانی آنکھیں، روحانی کان اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بند ہو جاتی ہے. یہ نہیں کہ وہ نابینا ہو جاتے ہیں یا بہرے ہو جاتے ہیں یا ان کا ہارٹ فیل ہو جاتا ہے، تینوں چیزیں اپنی جگہ موجود ہوتی ہے. لیکن جو ان کی روحانی آنکھ ہوتی ہے، جس سے انہیں عبرت حاصل ہوتی ہے، روحانی کان ہوتے ہیں اور جن سے ان کے دل میں روحانیت اترتی ہے، وہ صلاحیت بند ہو جاتی ہے اور آخر میں ان کا ضمیر بھی مر جاتا ہے. سائنسی لحاظ سے دلوں پر مور ایک سائیکولوجیکل بیماری ہے، یعنی نفسیاتی امراض، جس کی وجہ سے حق سے انکار اور کفر پر مسلسل اصرار ہے. یہ غرور سے شروع ہوتی ہے اور پھر انجانے خوف اور ڈپریشن میں بدل کر ہمیشہ کے لیے ایمان کی دولت سے محروم کر دیتی ہے. لہذا عذاب عظیم اس کا مقدر بن جاتا ہے. اگر اب ہم یہاں کہیں کہ اس میں انسان کا کیا قصور، اللہ ہی نے ان کے دلوں کانوں اور آنکھوں پہ مور لگا دی، تو یہ اسی طرح ہے کہ جیسے ایک انسان بیمار ہوتا ہے، ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، ڈاکٹر اس کو میڈیسن دیتا ہے اور کچھ پریکاشن دیتا ہے، کچھ دوائیوں سے اس کو منع، کچھ غذا سے اسے منع کرتا ہے، اور وہ واپس آ کے اپنی منمانی کرے، اپنی من چاہی چیزیں کھائے، میڈیسن بھی اپنی مرضی سے کھائے، تو اس کا رزلٹ کیا ہوگا کہ اس کی بیماری بڑھتی چلی جائے گی اور وہ اس کے لیے عذاب بن جائے گی، اور بعض دفعہ اس حالت تک پہنچ جائے گی کہ اس کا پھر کوئی ڈاکٹروں کے پاس علاج بھی نہیں رہے گا. اسی لیے بڑے کہتے ہیں نا کہ پرہیز علاج سے بہتر ہے. اسی طرح ایک انسان، اس کو حق مل رہا ہے، حق وہ سن رہا ہے، حق وہ دیکھ رہا ہے، لیکن وہ اپنی منچاہی زندگی گزارتا ہے، اپنی مرضی سے گزارتا ہے زندگی اور حق کو حق کی طرح نہیں لیتا، تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ وہ ساری منچاہی زندگی اس کے لیے ایک عذاب کی صورت اختیار کر لیتی ہے، اور یہ عذاب اس کو پھر آخرت کے دن دنیا میں بھی وہ بھگتتا ہے. جیسے میں نے کہا، آگے ہم تفصیلاً دیکھیں گے، ڈپریشن کی بیماری میں بھی وہ مبتلا ہوتا ہے، انجانے خوف کی بیماری میں. بے سکونی، کیوں بے سکونی؟ آپ دیکھیں دولت ہے، آج کے دور کا انسان زیادہ امیر ہے، زیادہ اس کے پاس طریقے ہیں دولت کمانے کے، دنیا کی اس کے گھر میں نعمتیں ہیں. آج کے دور کے انسان کے پاس ایجوکیشن بہت زیادہ ہے، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ اس قدر بھر چکے ہیں ایسے ہاسپٹل اور ایسی دکانیں جہاں پہ ڈپریشن کے مریض بہت ہوتے ہیں، اور ایک اچھا خاصا ایک کاروبار بن گیا، اور کاؤنسلنگ کرنے کے بھی وہ اچھی خاصی اماؤنٹس لیتے ہیں. ہمارے یہاں تو ایک ایسے ڈاکٹر بھی ہیں کہ آپ جتنے مرضی دیر کاؤنسلنگ کریں، وہ بھی مجھے اب یاد نہیں 5 منٹ کے یا 1 گھنٹے کا 1000 ہے ان کا، آپ 4 گھنٹے بیٹھے رہے، ان کا کیا جاتا ہے. تو اس سے کاؤنسلنگ کرنے کے بجائے آپ اللہ والوں سے کاؤنسلنگ کروائیں اپنی. وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کی بے سکونی، آپ کی بے چینی، اس کا ریزن کیا ہے. کسی جگہ لالچ ہوتا ہے، کسی جگہ طمع ہوتا ہے، کسی جگہ غصہ ہوتا ہے، کسی جگہ انا ہوتی ہے، کسی جگہ تکبر ہوتا ہے. یہ ساری چیزیں مل کے انسان کو ایک عجیب سا انسان بنا دیتی ہیں، جو ڈپریشن اور غصے اور ہائپر سے بھرا ہوا انسان ہوتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں ہمیں غصہ بہت آتا ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کی بات نہیں سنی جاتی. وہ چاہتے ہیں ہماری بات سنی جائے، ہمیں ہی مانا جائے، ہمارے ہی آگے سر تسلیم خم کیا جائے. تو اس لیے یہ ساری جو بیماریاں ہیں، دنیا میں بھی عذاب ہے اور آخرت میں تو آپ کو پتہ ہے اس کا عذاب ہے ہی. تو اللہ تعالی ہمیں اس چیز سے بچائے. اللہ نہ کرے کہ دلوں پہ مور لگ جائے اور کوئی حق بات پہ سنائی نہ دے. اس لیے جو باتیں آپ سنیں اس پہ روز کا روز عمل کرنے کی
کوشش کیا کریں۔ سو لوگ آگ سے ڈرتے ہیں، جلا دے گی، لوگ پانی سے ڈرتے ہیں، ڈبو دے گی، لوگ طوفان سے ڈرتے ہیں، اڑا لے جائے گی، لوگ زلزلے سے ڈرتے ہیں، دھسا ڈالے گی، پر لوگ اللہ سے کیوں نہیں ڈرتے جو ان سب پر قادر ہے۔ سو اللہ کا ڈر آپ کو ہمیشہ ختم اللہ سے بچائے گا اور غشاوت ان سے بھی بچائے گا۔ آنکھیں اور کان کھلی رکھیں، جو پڑھیں اس کا روز اس پہ عمل کرنے کی کوشش کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔